ग्रामी कदर मौलाना कौसर नियाजी साहब, मोहतरम डॉक्टर जमील जालवी साहब और ख़वातीन हज़रात, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये थी कि मैं नवाब बहादुर आजम, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी जैसा कोई बड़ा शौला बयान मुकर्रर बन जाऊँ। चुनांचे अपने स्कूल के एक अंग्रेज़ी तकरीरी मुकाबले में जब मैंने अपनी ज़िंदगी की पहली तकरीर की तो उर्दू के अजीम मज़ाहनिगार मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने, जो हमारे शहर में चीफ जस्टिस होने के अलावा उस तकरीरी मुकाबले के चीफ जज भी थे, मुझे यूँ नसीहत की कि इट इज़ बेटर टू बी इन योर सीट दैन ऑन योर फीट। वो दिन और आज का दिन मैंने तकरीर से तहरीर का रुख किया और आज भी इसीलिए मैं अपने अहद और अपनी ज़बान के अरस्तू जमील जालवी के लिए अपने वक्त की हसीन आलम खलू पतरा के सुर्ख व चमकीले गालों जैसे दमकते महकते अकीदत के शफक रंग फूल भी अपने कलम ही से पुरो कर लाया हूँ। मैं जमील जालवी से पहली बार कब मिला मुझे याद नहीं है, अलबत्ता ये ज़रूर याद है कि वो पाकिस्तान के बिल्कुल इब्तदाई दिन थे। न पाकिस्तान पूरी तरह अपने पैरों पर खड़ा हुआ था और न पाकिस्तानी बाशिंदे अपने पैसों पर खड़े हुए थे। एक नए घर को जिस तरह आहिस्ता आहिस्ता सेंध सेंध कर जमाया और सजाया जाता है, वैसी ही हमी जमी धीरे धीरे सारे मुल्क में हो रही थी। उन दिनों घर कम और सड़कें ज़्यादा थी और जमील जालवी से पहली मुलाकात, बल्कि पहली मुठभेड़ भी एक फुटपाथ पर ही हुई। उस सड़क पर एक हफ्तरोज़ा जरीदे प्याम मशरक का दफ्तर था, जिसकी तरफ से अखबारों में सब एडिटर्स की दरख्वास्त का एक इश्तिहार शाये हुआ था। उस अखबार को एक सब एडिटर की ज़रूरत थी और हमें रोटी और रोज़गार की। उसने इत्तफाक के प्याम मशरक के दफ्तर से मुत्तसिल एक छोटी सी बेकरी भी थी, चौधरीयाँ थी बेकरी। दूसरी तरफ अमीरों के लिए एक बहुत बड़ा होटल था, साउथ चाइना कैफ़े, और उसके बिल्कुल सामने एक खालिस अवामी होटल था, यानी भाई मुन्ने का खुश लजीज मुहाजिरीन होटल। हम दोनों को भी जो इस वक्त पहले रोज़गार और फिर रोटी चाहिए थी, हफ्त रोज़ा प्याम मशरक से रोज़गार मिलने की उम्मीद थी, तो रोटी चौधरीयाँ थी बेकरी या फिर भाई मुन्ने की खुश लजीज होटल से नक़द बड़े शौक़ से वरना उधार अगले चौक से बासानी मिल सकती थी। उन दिनों पाकिस्तान में मेरे लिए सबसे ज़्यादा दीदाज़ेब और पसंदीदा दो ही जगह थी, एक दफ्तर प्याम मशरक और दूसरा भाई मुन्ने का छप्पर होटल, तो जो ताजमहल से भी इसलिए अव्वल था कि ताजमहल में मौत के लुबान की हौला देने वाली बू, तो भाई मुन्ने के खुश लजीज होटल में सेंकी जाने वाली रोटियों की सोंधी सोंधी हयात अफजा महक। हम दोनों एक दूसरे से नावाकिफ थे। जब एक साथ हफ्त रोज़ा प्याम मशरक के दरवाजे पर पहुँचे तो जमील जालवी ने मुझसे पूछा, क्या एडिटर साहब अंदर हैं? मैंने जवाबन अर्ज़ किया, आपके इस्तफसार के नीचे मेरी तरफ से ऐज़न। जमील जालवी ने झेप कर मुस्कुराते हुए कहा, ओहो, तो आप भी मेरी तरह रोज़गार के मुतलाशी हैं। इस पहले मुँह झपेटे के बाद जब हमने अपने अपने नामों का तबादला किया तो बेख्तियार यूँ लिपट गए जैसे जन्म जन्म से एक दूसरे को जानते हों। अखबार के एडिटर फसीउद्दीन मरहूम ने अपना अखबार यूँ हम दोनों के सामने रख दिया कि संभालो ये अखबार, खुद भी खाओ और हमें भी खिलाओ। हम दोनों को भी यही चाहिए था, छुपने के लिए चारदीवारी, छपने के लिए अखबार और खाने के लिए रोटी। चौधरीयाँ की बेकरी की डबल रोटी और भाई मुन्ने के महाजरीन होटल की चाय उम्दा कड़क मलाईदार जमील जालवी साहब को गालिबन अब भी याद होगी। वैसे भाई मुन्ने खुद भी एक शायर था। अब उसके साइन बोर्ड पर पेंट सिर्फ एक ही शेर याद रह गया है कि चाय उम्दा ताम लज़्ज़तदार, जो ज़रूरत हो लीजिए सरकार। सहाफ़त जमील जालवी के ख़मीर में नहीं थी, वो फ़नकार ही रहना चाहता था, फंडकार नहीं बनना चाहता था। चुनांचे एक दिन ज़िंदगी के एक दोराहे पर हम एक दूसरे से बिछड़े। मुझे तो शुरू ही से अखबार नवीसी की चैनक लगी हुई थी। मैं सहाफ़त के बाज़ार की तरफ मुड़ गया तो जमील जालवी पेशे शरीफाना यानी मुअल्लमी इख्तियार करने बहादुर जंग हाई स्कूल की तरफ चला गया, जिससे ज़रा आगे उर्दू अदब का एक तारीख साज अदबी जरीदा साथी का भी दफ्तर था।
اس کے بعد جب بھی جمیل جالبی کو دیکھا تو شاہد احمد دہلوی کے ساتھ دیکھا. شاہد بھائی اور جمیل جالبی ایک جان دو شیروانیاں. ان دونوں صحافیوں کے لیے کوئی گوئنج بورڈ ایوارڈ نہ تھا، البتہ جیل میں سیاسی قیدیوں کو ڈیلی الاؤنس معقول ملتا تھا، اس لیے میں جیل چلا گیا. جیل سے چھوٹنے کے بعد بڑی مدت تک جمیل جالبی صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. البتہ ایک دن شاہد بھائی ملے تو میں نے پوچھا، اے جان دوسری شیروانی کہاں ہے؟ تو شاہد بھائی نے جواباً ایک لطیفہ سنایا کہ ایک پہلوان نے ایک مجمع عام میں شخصیہ اعلان کیا کہ میرے علاوہ کوئی شخص ایک مالٹے کو ہاتھ کیے کی گرفت میں اتنا نہ چھوڑ دے کہ اس میں قطرہ بھی نہ بچ رہے تو اسے میری طرف سے 1,00,000 روپیہ انعام. مجمع میں سے ایک نہایت دبلا پتلا مہین آدمی اسٹیج پر آیا اور تازہ مالٹے کے بجائے پہلوان کے نچوڑے ہوئے مالٹے کو دوبارہ اس طرح نچوڑ دیا کہ نیچے رکھا ہوا ایک گلاس لبالب بھر گیا. پہلوان سمیت سارا مجمع حیران رہ گیا اور اخباری نمائندوں سے لے کر سارا مجمع اس مہین شخص سے کے پیچھے پڑ گیا کہ میاں تم کون ہو، کوئی جادوگر تو نہیں ہو؟ خواتین و حضرات، میں بھی یہاں یہ نہیں بتاؤں گا کہ وہ مہین شخص کون تھا، کیونکہ مجھے بھی جمیل جالبی سمیت ہر انکم ٹیکس افسر سے ڈر لگتا ہے اور یوں بھی انکم ٹیکس ریٹرن داخل کرنے میں اب سے ایک ہی مہینہ باقی رہ گیا ہے. جمیل جالبی جیسا کہ انہوں نے اپنے بارے میں خود بتایا ہے کہ وہ اپنے فن کو باج تاشے کا محتاج نہیں سمجھتے، کم گو، کم نویس اور کم آمیز شخص ہے. البتہ بسیار خان اتنے ہیں کہ میں نے دیمک کے بعد اگر کسی کو کتابوں کا عاشق پایا تو وہ جمیل خان جالبی. لکھنے اور اپنی تخلیقات کی داد پانے کے بارے میں وہ بڑے ہی صابر و ضابط انسان ہیں. عام ادیبوں کی طرح اجلت پسند نہیں کہ آج لکھا کل چھپوایا، پرسوں تقریر رونمائی اور اترسوں غفر اللہ. جمیل جالبی کی نہایت صبر آزما تخلیقی قوت کے دریا کو میں اس فقرے کے کوزے میں بند کرتا ہوں کہ جمیل جالبی اسی طرح صبر و ہمت کے ساتھ ادب عالیہ کے لیے کتابیں لکھتے ہیں جس طرح ہم آپ زندگی کے بیمے کے قسطیں ادا کرتے ہیں. زندگی میں کسی خوش نصیب کو بیمے کی رقم واپس مل جائے تو مل جائے، ورنہ عام طور پر بیمے کی رقم ہو یا جمیل جالبی کسی تخلیقات وہ دوسروں کی زندگیاں سنوارنے کے کام آتی ہیں. جمیل جالبی نہ انقلابی ہیں نہ ان کی کوئی لابی، اور اگر انقلابی ہیں تو اس حد تک کہ ان کے انقلاب کے گھر علی گڑھ میں پیدا ہوئے. ہندوستان کی جنگی آزادی کے اولین گہوارے میرٹھ سے فارغ التحصیل ہوئے، اور وہ خوش قسمت پاکستانی ہیں جنہوں نے 14 اگست 1947 کے دن بر صغیر کے مسلمانوں کی آزادی کا پہلا سورج طلوع ہوتا اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جمیل جالبی نے اپنی تخلیقی سفر کا آغاز خود بھی یوں بیان کیا ہے کہ لکھتے لکھتے ایک لمحہ ایسا آیا کہ اچانک ذہن تاریکی میں ڈوب گیا، بالکل ایسے جیسے فیوز اڑ گیا. میں نے ذہن کے تاروں کو جوڑنے کی بہت کوشش کی لیکن روشنی نہ آنی تھی نہ آئی. کئی مہینے اسی عالم خواب میں گزر گئے اور خواب میں جاگنے والی کیفیت اسی طرح باقی رہی. اسی کیفیت میں ایک دن گاڑی چلاتے ہوئے ایک حادثہ ہو گیا. کار تو چکنا چور ہو گئی، میں زخمی بھی ہوا، لیکن حادثے کے چند گھنٹوں کے بعد ہی یوں محسوس ہوا جیسے روشنی آ گئی ہے، اور یہ روشنی اتنی تیز ہے کہ اب میں بہت دور تک دیکھ سکتا ہوں. خواتین حضرات، جمیل جالبی تو بہت دور تک دیکھ سکتے ہیں، مگر میں اب بہت دور کی سوچ رہا ہوں کہ اگر آئزک نیوٹن کے سر پر سیب نہ گرا ہوتا تو نہ تذکیر خلا ہوتی اور نہ چاند انسان کے زیر ختم ہوتا. اسی طرح اگر جمیل جالبی کی کار کا حادثہ نہ پیش آتا تو جدید اردو ادب بھی ایک بہت بڑے ادیب سے محروم رہتا. نواب بہادر یار جنگ نے مہدوی پٹھان تھے، مگر انہوں نے علامہ اقبال کے بارے میں فرمایا تھا کہ اوروں کا مہدوی کوئی اور ہو تو ہو، میرا مہدوی اقبال ہے. اسی طرح میں پھر یہ کہہ سکتا ہوں کہ اوروں کا ارسطو کوئی اور ہو تو ہو، اپنا ارسطو تو جمیل جالبی ہی ہے. میں نے اپنے خواتین حضرات، میں نے اپنی زندگی کے نہا پانے میں اپنی پسند کی شخصیتوں اور من پسند چیزوں کی ایک کارنس سجا رکھی ہے. اس کارنس پر میری محبوب شخصیتوں میں سے ایک شخصیت جمیل جالبی کی بھی ہے، اور اب میں اپنی زندگی کے کارنس کے جمیل جالبی اور اس ڈائس پر بیٹھے ہوئے جمیل جالبی میں صرف اتنا ذرا سا فرق محسوس کرتا ہوں کہ یہ جمیل جالبی فانی، وہ جمیل جالبی لا فانی.